چند گھڑیوں جانا ہے
انك انت العليم الحكيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك من جانت بالاسر. معزز سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ. الحمدللہ اللہ کریم کا احسان ہے کہ اللہ جل شانہ نے ایک بار پھر ہمیں یہاں دین اسلام پر جمع فرمایا. اللہ پاک ہمارا یہ مل بیٹھنا قبول فرمائے، ہماری کمی بیشی